اللہ دنیا سے بچا لیتا ہے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا اِذَا أَحَبَّ اللَّهُ عَبْدًا حَمَاهُ الدُّنْيَا كَمَا يَزَلُّ أَحَدُكُمْ يَخْمِي سَقِيمَهُ الْمَاءِ. جب اللہ تعالیٰ کسی بندے سے محبت کرتا ہے تو اسے دنیا سے اسی طرح بچا لیتا ہے جس طرح تم میں سے کوئی اپنے بیمار کو پانی سے بچاتا ہے. سنن ترمذی 2036.